ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جروار میں خبر دیندا ہلوں تو 6 ڈسمبر عوامی نیوز جے ڈنل سد سندھ منجی ماء جے عنوان سان قاضی شفقت جے طرفان جروار لگ گوٹھ سھجو خان گبول ائی گوٹھ خیر محمد بوزدار میں مفت دوائن جی کیمپ لگائی وی جے میں ڈاکٹر اجیت کمار پارا مفت چیک اپ کرے مریضن کے مفت دواؤں ڈنیو ویو گوٹھان میڈیا سان گالائیندے چے تے اسی عوامی نیوز جی ست جا تھورائتا ایوں جے اساں جے گوٹھ میں ہی مفت کیمپ لگائی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com